वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और आपको पता है कि कुछ दिन कबल हम देख रहे थे कि भारत दुनिया को जिस तरह से आंखें दिखा रहा था और अपनी उभरती हुई मईशत के हवाले से, अपनी ताकत के हवाले से, अपने उस नशे में जो गुरूर का उसका नशा था उसमें गुम था, और किस तरह से पाकिस्तान को भी आंखें दिखाई और फिर पाकिस्तान ने भरपूर तरीके से जवाब दिया। लेकिन इसके साथ साथ अब ये खदशा जाहिर किया जा रहा है कि शायद दोबारा से दरअंदाजी की कोशिश की जा सकती है, वायोलेशन हो सकती है, क्योंकि हमेशा से भारत बैक ट्रैक पर जाता रहा है अपने मुआहदे करने के बावजूद। इसके साथ साथ जी हम बात करेंगे दौरा चीन के हवाले से भी, जो डिप्टी वज़ीर आज़म इस वक्त 3 रोज़ा दौरे पर पहुंच चुके हैं, और इन तमाम तर बातों के ऊपर बात करने के लिए और बेहतर समझाने के लिए हमारे साथ इन स्टूडियो में मौजूद हैं शहीद सियालवी साहब। इनसे हमारी पहले भी गुफ्तगू हो चुकी है, चेयरमैन पाकिस्तान हज़राती पार्टी है। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। जिस तरह से मैंने अपने इंट्रो में कहा, मैंने शॉर्ट इंट्रो इसलिए दिया कि ज़्यादा से ज़्यादा आपसे हम समझ सकें, बात कर सकें। क्या भारत दोबारा से वायोलेशन कर सकता है? मुझे नहीं लगता वो डायरेक्टली अभी इन्वॉल्व होगा, इनडायरेक्टली ज़रूर करेगा। उसने जो छोटे छोटे बच्चे पाले हुए हैं हमारे मुल्क में टीटीपी के ज़रिए या बीएलए के ज़रिए, हम तो ये चाहते हैं कि इंडिया जब भी सामने आए तो डायरेक्टली सामने आए। देखें, हमारी कौम भी और हमारी फ़ौज भी फ्रेंकली स्पीकिंग बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन का शिकार रही है। इसी वजह से कि मैं अल्फाज इस्तेमाल नहीं करने चाहिए, लेकिन आवाम को समझाने के लिए हमारी फ़ौज से लड़ रही थी, बिल्कुल डायरेक्टली से लड़ी है। पहले उसके प्रॉक्सी से लड़ रहे थे, अब डायरेक्टली वो सामने आया है और ये शुक्र अदा किया है। मतलब मैं अपने इर्द गिर्द के फौजियों को देख रहा हूँ जिनके साथ गमियों खुशियों में आप जाते हैं, इनका मोराल इतना बूस्टअप है कि यार, हमें जिस दिन के लिए हमारी माओ ने परवरिश की थी, इस कौम ने जिस दिन के लिए हमें अपने माथे का झूमर बनाया था, वो दिन आ चुका है। और जिस जंग की भारत हमें धमकी दे रहा था, वो तो हम बचपन से सुनते आ रहे हैं। उस जंग की तो बशारत हमें अपने नबी करीम अलैहिस्सलाम ने दी है। तो मोराल पूरी कौम का बहुत हाई है, और ये वो वाहिद कौम है जिसके दिल में किसी किस्म का खौफ है ही नहीं। आप ये देखें, ये वो वाहिद कौम है जिसे जब इंडिया ने धमकी दी जंग की, तो ये खुशी से वो लुटियां डाल रही थी, सराइकी अपना झूमर कर रहे थे। आप ये देखें कि नूर खान बेस पे अटैक होता है। मेरे अस्करी 14 के कुछ दोस्त थे, कुछ डीएचए के दोस्त थे, मतलब मेजॉरिटी फौजी हैं। कहते यार, हमारे रिटायर्ड बुजुर्ग वो रात को गाड़ी निकाल के दौड़ के गए कि जाके चेक करते यार क्या बाहर। तो मजमा लगा था, लग रहा था जलसा है वहां पे। आवाम तो थी। मैं 60-65 साल के बुजुर्गों की बात आपको बता। अच्छा, फिर ये वो कौम है कि आप देखें, मसाइल लाजमी नहीं होते कि जनाब वो सही तरीके से वो चले जाएं, वो फट भी जाते हैं। 100 मसाइल होते हैं। इस कौम का मोराल देखें कि यहाँ आप जो है वो इतने ज़बरदस्त किस्म का मसाइल लॉन्च करने लगे, और कौम इस तरह देख रही है जिस तरह से वो टेप बॉल मैच होता है ना गांव में, या वॉलीबॉल मैच होता है, उस तरह लाइनें लगा के बैठी हुई है। ये कौम अपने बजट के मामले में भी बड़ी हसास है कि वो सही लग रहा है। अच्छा, और ये इतनी हसास कौम है कि इसका बस नहीं चल रहा था कि ये इंडिया में जाके देखे कि सही निशाने पे लगा भी है कि नहीं लगा। तो अभी जहां तक आपके सवाल की बात है कि क्या इंडिया दोबारा हमला करेगा, अब पाकिस्तान का मोराल जितना बूस्टअप हो चुका है, इंडिया का मोराल जितना गिर चुका है, मोदी ने जितनी धमकियां लगाई, और उन धमकियों के बाद आप सिर्फ ये देखें 13 दिन लगे उसे हमला करने में। एग्जैक्टली सोच रहा था। अब तो वो सोचेगा भी नहीं। अब वो शिकायतें लगाने के लिए उसने अपने फॉरेन ऑफिस के लोगों को, अपने डिप्लोमेट्स को, उनकी टीम्स बनाई हैं, दुनिया में भेज रहा है कि जी हमारा ऑपरेशन जो है वो नाकाम नहीं हुआ, हमने दहशतगर्दों के ठिकानों पे निशाना बनाने की कोशिश की और पाकिस्तान की सेना ने डायरेक्टली हम पे अटैक कर दिया। तो भाई हम नेपाल पे अटैक करते हैं। आप जिनको दहशतगर्द कह रहे हो वो हमारे फ्रीडम फाइटर्स हैं। इफ सुभाष चंद्र बोस वाज अ फ्रीडम फाइटर, वी एक्सेप्ट एंड वी ओन हिम बिकॉज ही डिडंट फॉट फॉर इंडिया ओनली। वो सब कॉन्टिनेंट की जंग लड़ा, उसने कॉलोनियलिज्म, ब्रिटिश ईस्ट इंडियन कंपनी की कॉलोनियलिज्म के अगेंस्ट वो खड़ा हुआ। भगत सिंह फ्रीडम फाइटर कहते हैं आप, हम ओन करते हैं, हम रिस्पेक्ट करते हैं। आप चे गुवेरा को, फिडेल कास्ट्रो को, नेल्सन मंडेला को फ्रीडम फाइटर कहते हैं, हम ओन करते हैं। तो फिर हमारे कश्मीर में जो लोग इंडियन एग्रेशन के अगेंस्ट जिहाद कर रहे हैं, जो उसके अगेंस्ट मूवमेंट्स चला रहे हैं, आर्म्ड स्ट्रगल कर रहे हैं, अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक, दे आर आल्सो फ्रीडम फाइटर। दे शुड बी टर्म्ड एज अ फ्रीडम फाइटर, नॉट एज अ मिलिटेंट्स, नॉट एज अ टेररिस्ट। तो उन लोगों के बारे में ये लेबल लगाना, भाई आप मेरी माँ बहन बेटी के साथ ज्यादती करते हैं, आप मेरे जवानों को कत्ल कर देते हैं, आपसे पाकिस्तान का ऑपरेशन कामयाब नहीं होता तो आप हिंदुस्तानी मुसलमानों पे बदला उतारते हैं। उसके मुकाबले में अगर मेरा कोई एक कश्मीरी उठा के तुम पे गुलेल तान लेता है
تو اس کے پیچھے کیا تم مطلب اس کی روٹس تلاش کرو گے کہ اس کا کون کون سا رشتہ دار پاکستان میں ادھر آ کے آپ دھماکے کرو گے؟ تو بھائی آپ ٹھیک ہے، آپ صرف پاکستانی، اب تو سکھوں کے اوپر بھی اس طرح سے ظلم کیا جا رہا ہے، ان کے ویزے بند کر دیے. انہیں پتا تھا کہ یہ اچھا پاکستان نے بڑی زبردست ایک پالیسی آپ دیکھیں کہ جب انڈیا نے کہا نا کہ ہم سنتاس معاہدہ کینسل کر رہے ہیں، پاکستان نے کہا جی ٹھیک ہے. انہوں نے کہا آپ کے ہم ملٹری اٹیچی واپس بھیج رہے ہیں اور کوئی پاکستانی ابھی نہیں آ سکتا، ویزاز کینسل. پاکستان نے بڑا زبردست میسج دنیا کو دیا کہ ہم بھی آپ کا سارا کچھ کینسل کر رہے ہیں سوائے سکھ یاتریوں کے. مطلب ایک واضح میسج ہمارے ملک نے دیا کہ بات آکوپائیڈ کشمیر تک نہیں رہنی، اب خالستان کی بات بھی ہوگی. جو میرے جیسے لوگ اپنے دور طالب علمی سے پیٹ رہے ہوتے تھے اپنی گورنمنٹس کے آگے، اپنی اسٹیبلشمنٹ کے آگے کہ یار خدا کو مانو، خالستان کا جو آپ کا ڈیسک ہے اسے اوپن ہونا چاہیے. ایک چھوٹا سا ایڈ کروں گا، ہاؤ ویل وی پلیڈ ان بنگلہ دیش. So things are getting in our way نا from last کمال 2 years. لیکن میں آج شکر ہے آپ نے بات کی ہے. ہمارے آنریبل پرائم منسٹر نے سارے ملکوں کا شکریہ ادا کیا. He forgot to thanks بنگلہ دیش. بنگلہ دیش and ایران as well. ہاں انہوں نے اپنا، ان کے عوام نے. لیکن بنگلہ دیش جو ہے نا، ایسٹ پاکستان، جو ایسٹ پاکستان کے لوگوں نے اپنی محبتیں دکھائیں، جو انہوں نے بھارت کے اگینسٹ وہاں بارڈر پہ جا کے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے. بی ایس ایف کے سولجر سے بنگلہ دیشی سولجرز ابھی مکالمہ کر کے ویڈیوز ٹویٹر پہ ڈال رہے ہیں پاکستان نے ٹھیک مارا نا. اس نے کہا ہاں جی بابا ٹھیک مارا، میری جان بخش دو. میں بنگالیوں کا شکر گزار ہوں. انہوں نے بے انتہا محبت کا اظہار کیا. ان لوگوں نے پروف کیا کہ اسلام جو ہے اس کا رشتہ باؤنڈریز کا محتاج نہیں ہوتا. انہوں نے پروف کیا کہ ہم نے اگرتلہ کی سازش کو اگرتلہ میں جا کے دفن کیا. انہوں نے پروف کیا کہ دنیا کی کوئی طاقت مشرقی پاکستان کو مغربی پاکستان سے جدا نہیں کر سکتی. میں، آپ، ہماری بہن، ہم سارے اپنے بنگالیوں کا پاکستان کے اس لائیو ٹرانسمیشن سے شکریہ ادا کرتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ ہمارا میسج وہاں کنوے ہو، ان کی زبان میں کنوے ہو. بالکل ایسے. اچھا تھوڑا سا میں سر آپ سے جاننا چاہوں گا کہ ابھی جو حالیہ کشیدگی کے بعد انڈین میڈیا جب فالو کرتے، بلکہ رات کو ہمارے ایک جرنلسٹ میرے ساتھ بیٹھے تھے انڈین، تو میری ان کی تکرار بھی ہوگی، تو وہ کہہ رہے کہ ہمارا سندور 2 بھی ابھی ہوگا کیونکہ سندور آپریشن سندور جاری ہے. تو میں نے کہا ہمارا بنیان المرصوص بھی جاری ہے. تو آپ کسی وہم و گمان میں نہ رہیے گا. لیکن ان کا میڈیا فیڈ کر رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں سے آپریشن واپس ہم کریں گے. اللہ کرے وہ کریں. دیکھیں، جب تک مودی ایسی مہربانیاں نہیں کرتا، میری قوم جو تقسیم ہے فرقوں میں، میری قوم جو تقسیم ہے سندھی، بلوچی، پنجابی، پٹھان، کشمیری، بلتی میں، کشمیری تو 99% ناراض تھے ہم سے. کشمیر ایکشن کمیٹی جس پہ پتہ نہیں کتنے تھنک ٹینکس بن رہے تھے کہ یار کس طریقے سے ناراضی کیا جائے، مودی نے جو حرکت کی ہے کشمیر ایکشن کمیٹی، سب سے پہلے اس نے بولا کہ میں پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہوں. بالکل سر، یہ بہت بڑی بات ہے. مومند ایجنسی کے لوگ وہ بزوکے کندھوں پہ اٹھا کے نکل آئے تھے کہ ہم اپنی افواج کے ساتھ کھڑے ہیں. بلوچستان کے ڈیرہ بگٹی کے اندر سوئی چلے جائیں، بیکٹ چلے جائیں، میں دیر آر 5-6 سب ٹرائبز آف ڈیرہ بگٹی، مراٹھا، موندرانی، کلپر، میسوری، اس کے بعد رائجا، سارے ٹرائبز نے الگ الگ ریلیز نکالی پاکستان کے پرچموں کے ساتھ اور انڈیا کا جھنڈا پیروں میں باندھ کے. انہوں نے کہا جی ہمارے گریوینسز ہیں ضرور اپنی گورنمنٹس کے ساتھ، اپنے گورنمنٹ کی مس مینجمنٹ کے ساتھ، ایون وہاں کی لوکل لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ساتھ، بٹ وین اٹ کمز ٹو پاکستان پھر ہم ایک ہیں. تو دنیا کو ایک میسج گیا اور آل کریڈٹ گوز ٹو نریندر مودی. اللہ کرے کہ ہمیں قوم بنا دیا، اللہ کرے یہ اگلا الیکشن بھی جیتے. اس نے قوم بنایا. دیکھیں کانگریس ایک منافق جماعت ہے جو بظاہر ہندو مسلم بھائی چارے کی بات کرتی ہے. کام اس نے بھی وہی کیا تھا جب گاندھی جی 1920 کی تحریک خلافت میں مسلمانوں کی حمایت کر رہے تھے نا، تو ہی سیٹ کہ آپ مسلمانوں کے جلسوں میں کہ آپ اپنے گھر بار چھوڑ کے ایران افغانستان چلے جائیں. تب وہاں انقلاب نہیں آیا تھا. وہاں جب مسلمان گئے ہجرت کرنے تو انہوں نے تو بند کر دیا اپنے بارڈرز. جب واپس آئے تو یہی آر ایس ایس شیو سینا ٹائپ کی مینٹیلٹی کے لوگ گھروں پہ قابض تھے. اس نے کہ نوکریوں سے استعفیٰ دیں اور انگریز سرکار سے بغاوت کریں. the moment they resigned from their post on the very next day وہی ہندوتوا لابی کے لوگ وہاں بیٹھ گئے. سر کا خطاب واپس دیتے ہیں انہوں نے ہندوتوا والوں کو دینا شروع کر دیا. تو مودی کی ایک اچھی بات یہ ہے وہ منافق نہیں ہے، وہ ظالم ہے، جابر ہے، دہشت گرد ہے
اس نے اپنی پالیسی بڑی واضح رکھی ہے. اس نے کہا تھا بابری مسجد پہ حملہ کروں گا, اس نے کیا. اس نے کہا مکہ مسجد حیدرآباد دکن پہ حملہ کروں گا, اس نے کیا. اس نے ہندوستانی مسلمانوں کی آنکھیں کھولی ہیں. بالکل ایسی ہے, اس بالکل ایسی ہے. نے ہندوستانی مسلمان میجورٹی آج پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے, وہاں کا سکھ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے, وہاں کا دلت, وہاں کا شودر پاکستان کے ساتھ بالکل کھڑا ایسی ہے. ہے. تو یہ ایک بہت پازیٹیو چینج ہے الحمدللہ. صحیح ہو گیا. اچھا شہید صاحب, چونکہ ہمارے پاس اب صرف 2 منٹ ہے اور میں چاہتی ہوں کہ تمام سوالات مکمل ہو جائیں, بتائیں کہ آپ کی اپنی پارٹی کے حوالے سے بھی میں پوچھوں گی اور پھر دورہ چین کے حوالے سے بھی جو نائب وزیر اعظم اس کے حوالے سے بھی بات کریں گے. اپنی پارٹی کے حوالے سے بتائیں جس کو آپ نے 2022 میں آپ نے اس کی بنیاد رکھی اور جس کا مقصد یہ تھا کہ شعور پیدا کرنا نوجوان میں. ہاں دیکھیں, میں آپ کو ون لائنر بتانا چاہتا ہوں. پاکستان نظریاتی پارٹی خود مختار پاکستان دیکھنا چاہتی ہے, جس کے فیصلے ہماری پارلیمان میں ہوں, جس کے فیصلے واشنگٹن ڈی سی میں نہ ہوں. وہ پاکستان جس کی ہاں اور نہ میں اقوام عالم کے فیصلے ہوں. وہ پاکستان جو اپنے قرضوں سے پاک پاکستان ہو, معیشت اس کی مستحکم ہو, کسی سے جا کے بھیک نہ مانگے. یہ نعرے سننے میں بہت اچھے لگتے ہیں, لیکن اللہ کا کرم ہے ہم سولوشن اورینٹڈ مینیفیسٹو لائیں. نیکسٹ ٹائم کبھی ہوا تو اس کو ہم انشاءاللہ سر, ہم نے پچھلی دفعہ بھی آپ کو بولا تھا کہ ہم آپ کو تنگ کرتے رہیں گے اور ہم آپ کو تنگ کرتے رہیں گے. شہید سیالوی صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. خواتین وزات, شہید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. انڈی زبردست کنورسیشن ہوئی اور یہاں پہ وقت ہو چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک کے بعد ایک اور مہمان ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. اسٹے ود اس.